प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सईद और रहमान सिद्दीकी। बाखबर कश्मीर में हम हालात हाज़िरा के मुख्तलिफ मौज़ूआत पे गुफ्तगू करते हैं, लम्हा ब लम्हा बदलती सूरत हाल से आपको आगाह करते हैं। पाकिस्तान में जो वाक़यात वक़ूअ पज़ीर हो रहे हैं, बैनुल अक़वामी सतह पे जो वाक़यात हो रहे हैं, बिलख़ुसूस मकबूज़ा कश्मीर हमारी गुफ्तगू का मौज़ू होता है। फिर आज़ाद कश्मीर के मुतल्लिक़ भी हम मुख्तलिफ प्रोग्रामात में आपसे गुफ्तगू करते हैं। आज मेरे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं वो हैं डॉक्टर नुमान मंजूर भट्ट, जो डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर हैं ज़िला मुज़फ़्फ़राबाद में महकमे सेहत के साथ। बड़ी ज़बरदस्त इनकी खिदमत हैं और तवील अरसे से महकमा सेहत में बड़ी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। इससे पहले मुज़फ़्फ़राबाद में जो CMH है वहाँ पे भी इनकी बड़ी ज़बरदस्त खिदमत रही, और उसके अलावा भी घाटियाँ बाला और मुख्तलिफ़ इलाकों में सेहत यामा के शोबे में काम कर चुके हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया, आप तशरीफ़ लेके आए सोना FM 10.4 के स्टूडियो में। थैंक यू सईद भाई, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे यहाँ पे इनवाइट किया। वेलकम। डॉक्टर साहब, सेहत और तालीम दो ऐसे शोबे हैं कि जिनका बराह रास्त ताल्लुक़ इंसान की ज़िंदगी से है। अगर तालीम का शोबा मुतासर होगा, इंसान की ज़िंदगी मुतासर होगी। सेहत का शोबा मुतासर होगा तो ज़िंदगी मुतासर होगी। सेहत का शोबा अच्छा काम करेगा या तालीम का, तो फ़ायदा होगा। तो आज़ाद कश्मीर में बड़े चैलेंजेस हैं, बड़ी मुश्किलात हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि जहाँ चैलेंजेस और मुश्किलात हैं वहाँ आपका अमला भी हम देखते हैं कि दूर दराज इलाकों में अपनी खिदमत सर अंजाम जो है ना वो दे रहा होता है, काम करता हुआ हमें दिखाई देता है। थोड़ा ज़िला मुज़फ़्फ़राबाद के हवाले से बताएं कि आपका डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर है, उसका क्या मैंडेट है और वो किस तरह से काम करता है ज़िला मुज़फ़्फ़राबाद में सेहत की सहूलियात पहुँचाने में। सईद भाई, ऐसा कि ज़िला मुज़फ़्फ़राबाद में जितने हेल्थ सेंटर्स हैं, इस टाइम महकमा सेहत ज़िला मुज़फ़्फ़राबाद के पास 160 से ऊपर सेंटर्स हैं, जो आपका मसलन नौसरी से लेकर ब्राडकोट तक और आपके रहीम कोट से लेकर कोहल्ला टन्ना तक ये सारे आप ये देख रहे हैं। हमारी हुकूमत आज़ाद जम्मू कश्मीर की और महकमा सेहत की कोशिश है कि दूर दराज के इलाकों को लोगों को सहूलियात उनके घर की तहलील पर पहुँचाई जाएँ, जिसके लिए हमारे मुख्तलिफ जगहों पर फर्स्ट एड पोस्टें होती हैं, सिविल डिस्पेंसरीज़ हैं, बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं और RHCs हैं, कि जिन बीमारियों का इलाज हमारा स्टाफ वहीं पे कर सकता है, ताकि वो लोग CMH या एम्स आने के बजाय वहीं पर उनका इलाज हो जाए, और सिर्फ वही मरीज़ CMH और एम्स में आएँ जिनका इलाज वहाँ पे मुमकिन नहीं है बड़ी बीमारियों के लिए। तो महकमा सेहत के जो स्टाफ है वो चाहे डॉक्टर्स हों, मेडिकल टेक्नीशियंस हों, LHVs हों या बाकी जो सपोर्टिंग स्टाफ है, वो दिन रात उन सेंटर्स पे रहकर लोगों को सेहत की सहूलियात पहुँचा रहा है। हुकूमत की तरफ से अद्वियात जो हैं वो तमाम सेंटर पर मौजूद होती हैं, वैक्सीनेशन तमाम मौजूद होती हैं, और हमारी कोशिश होती है कि बिलखुसूस जो हमारी ख़वातीन हैं, हमला ख़वातीन, उनका जो एंटीनेटल चेकअप है दौरान ज़िचकी, वो चेकअप वहाँ पे होता रहे और ज़िचकी की सहूलियात वहाँ पे मुहैया हों। तो जितनी भी नॉर्मल डिलीवरीज़ हैं, हम कोशिश करते हैं कि वो सेंटर्स पर ही डिलीवर हों, और सिर्फ जिन ख़वातीन को ऑपरेशन की ज़रूरत है डिलीवरी के लिए, वही सिर्फ शहर में आएँ CMH या एम्स के लिए। फिर हमारी कोशिश ये है कि बच्चों को वैक्सीनेशन, कि जितने भी हमारे बच्चे हैं उनको 12 बीमारियां हैं जिनसे बचाव के लिए वैक्सीनेशन की जाती है, वो उन सेंटर्स पर ही लग जाएं, ताकि हमारे बच्चे जो हमारा मुस्तक़बिल हैं उनको बीमारियों से बचाया जा सके, और वो बीमारियां जो हिफाज़ती टीकों से के ज़रिए महफूज रखा जा सकता है, वो उनको उन्हीं सेंटर्स पर हम उन्हीं सेंटर्स पर उन लोगों को, बच्चों को जो हिफाज़ती टीके लगा सकें। यहाँ पर मैं एक और बात बताना चाहूँगा कि आज़ाद कश्मीर पिछले 20-25 साल से पोलियो फ्री है। अभी भी पाकिस्तान में पोलियो के केस आ रहे होते हैं, लेकिन पूरे आज़ाद कश्मीर में पिछले 20 साल से कोई पोलियो केस रिपोर्ट नहीं हुआ। माशाल्लाह। डॉक्टर साहब, ये ज़ाहिर है आप लोगों की कोशिशें हैं, मेहनत है, जिसकी वजह से आज़ाद कश्मीर पोलियो फ्री है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये तो आपने बताया कि आपके मैंडेट में जो काम हो रहा है या जो खिदमत सर अंजाम दे रहा है आपका महकमा, अच्छा क्या चैलेंजेस हैं और क्या मसाइल हैं, और हुकूमत आज़ाद कश्मीर उनसे निपटने के लिए क्या हिकमत अमली रखती है? देखिए, सेहत के महकमे से आवाम की तवक्कुआत बहुत ज़्यादा होती हैं। कुछ चैलेंजेस डेफिनेटली हैं कि मसलन हमारे जो दूर दराज इलाके हैं, वहाँ पर हम डॉक्टर भेजते भी हैं तो उनकी कंपटीशन हमारे पास नहीं होती, जो हमें हकीकत माननी चाहिए कि हम अपने डॉक्टर को शायद कई जगह पे कंपटीशन नहीं दे पाते, कि बाद जगह पर हमारे पास बिल्डिंग इस तरह की नहीं है। अर्थक्वेक के बाद बहुत सारी बिल्डिंग बन गई हैं सेंटर्स की, लेकिन कुछ सेंटर अभी भी ऐसे हैं जहाँ पे हमें बिल्डिंग की ज़रूरत है। अब एक डॉक्टर को जब पेरिफेरी में भेजेंगे तो वो डॉक्टर जाने को भी तैयार होते हैं, लेकिन उनकी एक तवक्को होती है कि हमें वहाँ पे रिहाइश मिल जाए, हमें बुनियादी सहूलियात मिल जाएँ। तो जहाँ तक हम मुहैया कर सकते हैं वो कर रहे हैं, और जहाँ पे नहीं होती हम हुकूमत से डिमांड कर रहे होते हैं।
پھر لوگوں کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی پی ایچ یو میں ایک ڈاکٹر ہے تو وہ تمام بیماریوں کا علاج کر سکے. وہ لوگوں کو تھوڑا سمجھا رہے ہوتے ہیں کہ ایک ڈاکٹر کی لمیٹیشن ہے, جو مثلا اسپیشلٹیز ہیں ہمارے پاس نہیں ہوتی ہیں, اس کے لیے پھر ہمیں ریفر کرنا پڑتا ہے. لیکن بتدریج ہم جو ہے نا عوام کو آگاہ بھی کر رہے ہوتے ہیں اور ان کی جو بیسک ریکوائرمنٹ ہے کوشش کر رہے ہوتے ہیں ہم پوری کریں. ڈاکٹر صاحب چلیں, یہ تو گفتگو ہوگی آپ کے محکمے سے متعلقہ, کام سے متعلقہ, اور حکومت آزاد کشمیر کو چیلنجز ہیں اور ان سے نمٹنے کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں. تھوڑا سا بتائیں آگاہی کے حوالے سے, چونکہ ہمارا چینل آگاہی پہ بھی کام کرتا ہے, صحت پہ, اویئرنیس پہ. بہت ساری کالز آتی ہیں, لوگ پوچھتے ہیں کہ مختلف بیماریوں کی جو ویکسینیشن ہے کب کب ہوتی ہیں, کہاں کہاں ہوتی ہیں, اور کیا یہ فری آف کاسٹ ہیں, اور اس پہ یعنی اس ایک عام بندہ یا بچہ کیسے مستفید ہو سکتا ہے. دیکھیں سعید بھائی, ایسا ہے کہ ہمارے اس ٹائم پورے ضلع میں جو ہے نا 45 پی ایچ یوز کام کر رہے ہیں, 7 آر ایچ ایز کام کر رہے ہیں. تو ہم نے تمام پی ایچ یوز میں اور 7 آر ایچ ایز کی 52 بن گئے. اس کے علاوہ کچھ سول ڈسپنسریز بھی ہیں. تو پورے ضلع میں 64 سینٹر ہمارے ایسے ہیں جہاں پہ ہم بچوں کو اور ماؤں کو حفاظتی ٹیکے لگا رہے ہیں. دونوں کو میں ایکسپلین کر دیتا ہوں کہ جب بچے کی پیدائش ہوتی ہے تو ہم لوگوں کو بتاتے ہیں کہ بچے کی پیدائش کے فوراً بعد بی سی جی کا ٹیکہ لگوایا جائے. بی سی جی کا ٹیکہ بیسکلی آپ کو جو ٹی بی کی بیماری اس سے بچانے کے لیے ہوتا ہے. پھر پورا شیڈول ہماری جو لوگ ہیں, ہمارا اسٹاف ان کو بتاتا ہے کہ بچوں کو پیدائش کے بعد بی سی کا ٹیکہ لگ گیا, پولیو کے ڈراپس پلا دیے, پھر اس کے بعد 1 مہینے بعد دوبارہ آنا ہے. وہ پورے کارڈ بنا کر دیتے ہیں اور تمام جو ویکسینیشن کا شیڈول سے آگاہ کرتے ہیں. نہ صرف سینٹرز پر بلکہ ہماری جو ایک ہماری بیک بون ہے ہیلتھ ورکرز, وہ تمام گاؤں میں موجود ہوتی ہیں. وہ گھر سے گھر جا کر ماں اور بچے کی صحت کے حوالے سے ان کو آگاہی دیتی ہیں کہ آپ کا قریب ترین سینٹر کون سا ہے, ان پہ ویکسینیشن کریں. آپ نے سوال کیا, ویکسینیشن بالکل فری آف کاسٹ ہے, 1 روپیہ بھی چارج نہیں کیا جاتا. یہ حکومت کی طرف سے تمام بچوں کو مفت جو ہے نا ویکسینیشن پرووائڈ کی جاتی ہے. پھر جو ہمارے ویکسینیٹرز ہیں ان کو ہم نے باقاعدہ میکسیمم جو ویکسینیٹرز ان کو موٹر سائیکل بھی پرووائڈ کیے ہیں کہ اگر کسی وجہ سے, کیونکہ ان کے پاس جو ہیلتھ ورکر کا ڈیٹا ہوتا ہے اس کا ایک گاؤں کی تمام آبادی کا ڈیٹا ہوتا ہے کہ ان کے پاس کہ اس علاقے میں کتنے بچے ہیں, اور ہم اس کو پراپر مانیٹر کرتے ہیں ہماری ٹیم کہ اگر کسی وجہ سے کوئی بچہ ویکسینیشن کے لیے نہیں آ پاتا تو ہم اس کو ڈیفالٹر لسٹ میں ڈالتے ہیں. اور ڈیفالٹر لسٹ کے بعد ہم ان سے رابطہ کرتے ہیں کہ یہ آپ ویکسینیشن کے لیے نہیں آ رہے. اگر وہ ماں اپنے بچے کو نہیں لا سکتی تو ہم باقاعدہ جو ہمارے ویکسینیٹرز بائکس پہ جا کے ان کے علاقے میں کیمپ لگاتے ہیں, جس کو ہم کہتے ہیں آؤٹ ریچ کرتے ہیں, کہ اگر وہ سینٹر پر نہیں کسی وجہ سے آ رہے ہم خود ان کے علاقے میں پہنچ جاتے ہیں. ایک گھر میں کیمپ لگا کر اعلان بھی کراتے ہیں مساجد میں, اپنی ہیلتھ ورکرز کے ذریعے بتاتے ہیں لوگوں کو کہ جی آج ہماری ٹیم فلاں جگہ پر ہوگی, آپ اپنے بچوں کو لائیں, ویکسینیشن کروا لیں. فیسلٹی کے یہ تو بچوں کے آگے. پھر جو حاملہ خواتین ہیں ان کو تشنج سے بچاؤ کا ٹیکہ وہ بھی ہم فری میں لگا رہے ہوتے ہیں تاکہ جو ہماری حاملہ خواتین ہیں وہ تشنج کی بیماری سے محفوظ رہ سکیں. ویکسینیشن کے والے سے ایک اور بات بتاؤں گا کہ نارملی پہلے ہوتا تھا کہ صرف صبح 8 سے 2 تک سینٹرز میں ویکسینیشن کی سہولیت مہیا تھی. ابھی پہلے مرحلے میں ہم نے کچھ سینٹرز ہیں, مثلاً سی ایم ایچ مظفر آباد, ایم مظفر آباد, پھر ہمارا بی ایچ یو سٹی ہے سٹی مظفر آباد شہر کے اندر, اس کے بعد چھتر کلاس, کوہڑی, ٹکا ہم اور کڑی دوپٹہ کہ جو ہمارے سینٹرز ہیں یہاں پر ہم نے ایوننگ شفٹیں بھی سٹارٹ کر دی ہیں کہ اگر ماں باپ دونوں ورکنگ ہیں, اگر ورکنگ فیمیل ہے تو وہ بھی شاید مارننگ میں اپنے بچوں کو ویکسینیشن کے لیے نہیں لا سکتی, تو ہم نے ان سینٹرز پر شام 8 سے 2 تک تو ویکسینیشن ہوتی ہے, ہم نے شام 2 سے رات 8 بجے تک بھی دوبارہ ویکسینیٹر بٹھا دیے ہیں تاکہ وہ خواتین یا وہ والدین جو کسی وجہ سے بچوں کو صبح نہیں لا سکتے تاکہ ان کو شام کے اوقات میں بھی ویکسینیشن کی صورت مہیا ہو جائے. میں نے ایک نام شاید مس کر گیا ہوں کہ جس میں نے کہا بی ایچ یو سٹی چیلا پانڈی میں بھی ہم ایک سینٹر ہے, وہاں پہ بھی ہم نے ایوننگ پہ بھی ویکسینیشن شروع کر دی ہے. ماشاء اللہ. ڈاکٹر صاحب بہت ساری باتیں تھیں جو آپ سے کرنی تھی, لیکن پروگرام تو بڑا مختصر ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا, آپ کو وقتاً زحمت جو ہے نا وہ دیں گے. ویسے بھی ماشاءاللہ آپ کی شخصیت ایسی ہے کہ آپ سراپا خدمت ہیں, اور ماشاءاللہ جب بھی ہم نے جہاں پہ بھی گئے, جہاں پہ بھی آپ کی ڈیوٹی ہوتی تھی, آپ دیکھتے تھے کہ لوگوں کی خدمت میں پیش تھے. میرے ساتھ موجود تھے ڈاکٹر نعمان منظور بٹ جو ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ہیں مظفر آباد میں محکمہ صحت سے, اور بڑی تفصیل کے ساتھ انہوں نے بتایا کہ ضلع مظفر آباد کے اندر جو محکمہ صحت ہے وہ کیسے کام کاج کر رہا ہے, کہاں کہاں ان کے سینٹر موجود ہیں, اور وہاں کا کیا کیا سہولیات ہیں. ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا
کہ حکومت مستقبل میں ان کو بہتر بنانے کے حوالے سے کون سے اقدامات اٹھا رہی ہے. ویکسینیشن کے بارے میں بڑی تفصیل سے گفتگو کی, کہاں سے کون سی ویکسینیشن ہو سکتی ہے, اور انہیں یہ بھی بتایا کہ یہ ویکسینیشن ساری کی ساری آزاد کشمیر کی حکومت کی جانب سے فری آف کاسٹ جو ہے نا وہ دی جاتی ہے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کا پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. انشاءاللہ آپ سے مجھے گفتگو سلسلہ جاری رہے گا. سنتے رہیں سنو 100.4 کشمیر نیٹ ورک.